گزشتہ مالی سال معیشت میں ٹیکسوں کا تناسب 11.6% رہا. وزارت خزانہ کے مطابق مالی سال 2018-19 میں محصولات 3,829 ارب روپے، براہ راست ٹیکس وصولیاں 1,445 ارب روپے. بلا واسطہ ٹیکس وصولیاں 2,383 ارب روپے رہیں، جبکہ سیل ٹیکس کی مد میں 1,464 ارب روپے اور 685 ارب روپے کی کسٹم ڈیوٹی وصول ہوئی. تجزیہ کاروں کے مطابق معاشی سست روی اور مہنگائی میں اضافے کے سبب بڑی صنعتوں کی پیداوار متاثر ہوئی، جبکہ معیشت کو دستاویز کرنے کے حوالے سے لیے گئے سخت اقدامات سے بھی کاروباری سرگرمیاں ماند پڑ گئیں.